بوقت عصر جو شبیر رہ گئے تنہا، جھکائے سر کو وہ آئے قریب زین لبا، کہا تمہارے حوالے ہے سارا گھر بیٹا، میں جا رہا ہوں نگہبان ہو خدا سب کا، مدینے جا کے یہ میرا پیام کہہ دینا، ہمارے شیعوں کو بیٹا سلام کہہ دینا، تو تمہیں بھی یاد کیا تھا دل پیمبر نے، تمہیں بھی یاد کیا تھا دل پیمبر نے، تمہیں سلام کیا تھا علی کے دلبر نے۔ عمل سے اپنے اس پیام کا جواب دو، اٹھو حسین کے سلام کا جواب دو، حسینیو حسینیو حسینیو، اٹھو حسین کے سلام کا جواب دو، اٹھو حسین کے سلام کا جواب دو، دعائے فاطمہ زہرا کے سائے میں اٹھو، علم جلی کا اٹھائے ہوئے گھروں سے چلو، علم جلی کا اٹھائے ہوئے گھروں سے چلو، صدائے ہائے حسین ہر ایک لب پر ہو، حسین والے ہم نے بتا دو دنیا کو، حسینیو حسینیو حسینیو، اٹھو حسین کے سلام کا جواب دو، خدا سے مانگتا زہرا نے اس عزا کے لیے، تمہیں حیات ملی ہے تو کربلا کے لیے، غمِ حسین کے ہو جاؤ تم صدا کے لیے، نہ ایک لمحہ بھی غافل رہو خدا کے لیے، حسینیو حسینیو حسینیو، دلوں میں اپنے بچھانا ہے فرش ماتم کا، نہ انتظار کرو تم مزا کے موسم کا، انتظار کرو تم مزا کے موسم کا، رہے خیال ہمیشہ حسین کے غم کا، تمہیں مزاج بدلنا ہے سارے عالم کا، حسینیو حسینیو حسینیو، جہاں بھی جاؤ پیام حسین عام کرو، ہر ایک کام سے افضل ہے بس یہ کام کرو، ہر ایک کام سے افضل ہے بس یہ کام کرو، تبرکات عزا کا یوں احترام کرو، علم کو دیکھ کے تعظیموں سے سلام کرو، حسینیو حسینیو حسینیو، ہر ایک عمل میں ہمارے کوئی پیام بھی ہو، جہاں میں مقصد صدق رسول عام بھی ہو، جہاں میں مقصد صدق رسول عام بھی ہو، جلوس و مجلس و ماتم کا اہتمام بھی ہو، نظر کے سامنے ہر خواہش امام بھی ہو، حسینیو حسینیو حسینیو، زمانے پر کو بتاؤ کہ کل ہوا کیا تھا، یزید نسل سے کس کی تھا اور کیا کیا تھا، یزید نسل سے کس کی تھا اور کیا کیا تھا، سوال بیعت فاسق کا فلسفہ کیا تھا، ہوا تھا کرب و بلا میں وہ ماجرا کیا تھا، حسینیو حسینیو حسینیو، حسین کون تھے یہ بھی ہمیں بتانا ہے، جو داستان مصائب ہے وہ سنانا ہے، جو داستان مصائب ہے وہ سنانا ہے، رخ ستم سے نقابوں کو بھی اٹھانا،
اٹھانا ہے جہاں مقصد شے کے قریب لانا ہے حسینیو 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 اٹھو حسین کے سلام کا جواب دو اٹھو حسین کے سلام کا جواب دو یہ آرزو شہ مشرقین ہے لوگو اسی سے قلب محمد کو چین ہے لوگو اسی سے قلب محمد کو چین ہے لوگو سکون فاطمہ زہرا یہ بہن ہے لوگو یہی جواب سلام حسین ہے لوگو حسینیو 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 اٹھو حسین کے سلام کا جواب دو ہر امتحان تمہیں کامیاب دینا ہے یہ اجر پیش رسالت مآب دینا ہے جو تم پہ فرض ہے اس کا حساب دینا ہے فصیح تم کو قلم سے جواب دینا ہے حسینیو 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 جواب دو اٹھو حسین کے سلام کا جواب دو